السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرے بھائیوں اور بہنوں، ممبئی کے اسلامک انفارمیشن سینٹر کا میں ایک چھوٹا سا تعارف آپ کو دینا چاہتا ہوں. سن 2004 سے لے کر اب تک الحمدللہ اسلامک انفارمیشن سینٹر کئی ساری دعوتی ایکٹیویٹیز، اسلامک انفارمیشن لوگوں تک پہنچانے کی ایکٹیویٹیز کرتا آیا ہے. ہم نے الگ الگ حصوں میں اپنی ایکٹیویٹیز کو بانٹ کر کوشش کی ہے کہ ہم ساری آل راؤنڈ جو ضرورتیں ہیں ان کو پورا کرنے میں ایک ذریعہ بنے. الحمدللہ اسلامک انفارمیشن سینٹر کی پہلی ایکٹیویٹی جو رہی ہے وہ ہے پبلک طور پر، عوامی طور پر لوگوں تک پیغام پہنچانا. ہر سنڈے آئی آئی سی کی جانب سے ممبئی میں کہیں نہ کہیں ایک پروگرام رکھا جاتا ہے. مثال کے طور پر پچھلے سال میں ممبئی میں 90 الگ الگ پروگرام اس طرح سے آئی آئی سی کے باہر رکھے گئے تھے، اور 60 الگ الگ پروگرام جو آئی آئی سی اسلامک انفارمیشن سینٹر کے اندر رکھے گئے تھے. ہمارا ایک سالانہ اینیول کوئز کمپٹیشن ہے، ہمارا کوئز کمپٹیشن جس میں ہزاروں لوگ پارٹیسپیٹ کرتے ہیں. تو اس سال کا ہم نے تھیم رکھا ہے حسن المسلم. حسن المسلم دعا کی کتاب تحقیق کے ساتھ الحمدللہ آئی آئی سی کی طرف سے پرنٹ ہو رہی ہے، اور کمپٹیشن میں لوگوں کو دعائیں یاد کرنی ہے تاکہ وہ دعائیں جو ایک بار وہ یاد کریں وہ انہیں زندگی بھر کام آئے. ہمارا دوسرا شعبہ ہے انفرادی دعوت، ون ٹو ون دعوت. ون ٹو ون دعوت کے اندر ہمارے دونوں دعوی سینٹرز پہ ایک دعوی ڈیسک ہے جس میں علماء موجود ہیں دن بھر. آپ آ کر بیٹھ کر فریلی بات کر سکتے ہیں، ہر مسلک، ہر بیک گراؤنڈ، ہر قسم کے لوگ آ کر بیٹھ کر بات کر سکتے ہیں. اسی طرح کچھ لوگ آ کر بات کرنا پسند نہیں کرتے ہیں تو فون ہیلپ لائن ہے، فون پہ آپ کال کر سکتے ہیں اور اپنے سوالات پوچھ سکتے ہیں. کچھ لوگ وہ بھی نہیں پسند کرتے ہیں لیکن واٹس ایپ کے ذریعے الحمدللہ اپنے سوالات بھیجتے ہیں. پچھلے سال 4700 سے زیادہ سوالوں کے جواب الحمدللہ دیے جا چکے ہیں. اور کئی لوگوں کو رائٹنگ میں جواب چاہیے ہوتا ہے تو انہیں رائٹنگ میں الحمدللہ آئی آئی سی جواب دیتا ہے، خصوصی طور پر جب نکاح، طلاق اور وراثت والے مسائل ہوتے ہیں. ہمارا ایک تیسرا بہت امپورٹنٹ شعبہ ہے، وہ ہے سوشل میڈیا اینڈ انٹرنیٹ. امیجن کریے کہ الحمدللہ ہمارے دو یوٹیوب چینلز اسلامک انفو سینٹر اور زید پٹیل، یہ دو چینلز پر اب تک 2400 ویڈیوز اپلوڈ ہو چکے ہیں جن کے 14.5 لاکھ سے زیادہ ویوز آ چکے ہیں. فیس بک پر ریگولر ویڈیوز اپلوڈ ہوتے ہیں. الحمدللہ آئی آئی سی کا موبائل ایپ لانچ ہو چکا ہے اور زید پٹیل ایپ بھی لانچ ہو چکا ہے. ایسا ہے جیسا کہ ایک پورا دعویٰ سینٹر آپ کی پاکٹ میں موجود ہے. الحمدللہ واٹس ایپ پر بھی ریگولرلی ویڈیوز ریلیز ہوتی ہے، اور ہماری ویب سائٹس islamsmessage.com اور ہماری میگزین کی ویب سائٹ ahlusunnah.co.in، یہ ویب سائٹس بھی الحمدللہ آپریشنل ہے. کسی بھی معاشرے کو بدلنا ہے تو وہاں کی عورتوں کو بدلنا ہوتا ہے. اسی وجہ سے اسلامک انفارمیشن سینٹر کے دونوں دعوی سینٹرز پر شروع سے اب تک ایک ایکٹیو لیڈیز ونگ رہی ہے جس کا نام ہے مصباح. مصباح میں قرآنک عربک کورس، تجوید کورس جو ہفتے میں 4 دن ریگولر کلاسز ہوتی ہے، حفظ کورس، تفسیر کورس، ویکلی فون کانفرنس پروگرام اور ایک ریگولر سٹاف لوگوں کو اٹینڈ کرنے کے لیے موجود ہوتے ہیں. اگلی پیڑھی کی ذمہ داری آج کے بچے سنبھالنے والے ہیں. اسی وجہ سے اسلامک انفارمیشن سینٹر نے بچوں کے لیے خاص طور سے صفا اسلامک کلاسز فار چلڈرن بنائی ہے. صفا اسلامک کلاسز فار چلڈرن جو ایک ایوننگ اسلامک اسکول کی طرح ہے الحمدللہ، جس میں الگ الگ سبجیکٹس پڑھائے جاتے ہیں اور جس سے بچے آل راؤنڈ اسلامک ڈیولپمنٹ پاتے ہیں. بچوں کے لیے خاص حفظ کورس بھی ہے اور ٹائم ٹو ٹائم سمر کیمپ وغیرہ بھی کیے جاتے ہیں. پرنٹنگ کے شعبے میں اسلامک انفارمیشن سینٹر ٹائم ٹو ٹائم اہم اور ضروری ٹاپکس پر کتابچے اور پیمفلٹس پرنٹ کرتا ہے الحمدللہ. اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ آئی آئی سی کی میگزین اہل السنہ 76 ایشوز الحمدللہ چھپ چکے ہیں، جس میں اوریجنل تحقیق اور اوریجنل ریسرچ کے ساتھ بہت سارے پریشیس اور قیمتی مضامین آئے ہیں. خدمت خلق کے طور پر اسلامک انفارمیشن سینٹر ایک چیریٹیبل کلینک رن کرتا ہے جس میں چیریٹیبل ڈینٹل کلینک بھی ہے. وقتاً فوقتاً میڈیکل کیمپس رکھے جاتے ہیں، اور الحمدللہ بامبے میں ایک چیریٹیبل ایمبولینس سروس بھی چل رہی ہے. میرے بھائیوں اور بہنوں، صرف ممبئی ہی نہیں پورے دنیا کے لوگ الحمدللہ اسلامک انفارمیشن سینٹر کی ایکٹیویٹیز سے اب بینیفٹ کر رہے ہیں. ہم آپ کو دعوت دیتے ہیں کہ سب سے قیمتی چیز جو کسی انسان کو ایک انسان دے سکتا ہے وہ ہے ہدایت کا راستہ، اور اس نیک کام میں آپ ہمارا ساتھ دیں،
भरपूर ताउन करके अपने जकात, अपने डोनेशंस, अपना ताउन इस इदारे को देकर ताकि हम इस काम को और बड़े पैमाने पर दुनिया भर में पहुंचाएं। जज़ाकल्लाह खैर, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।